अच्छा, बॉडी शेमिंग का जो कॉन्सेप्ट है, बॉडी शेमिंग का जो वर्ड है, ये मिला तो हमें रिसेंटली वेस्ट से है, लेकिन इस कॉन्सेप्ट के अलमबरदार हम बहुत अरसे से हैं। अगर हम देखें तो अजीब मुसलमान हैं हम, कि अल्लाह ताला की बनाई हुई मखलूक को में नुक्स निकालने में हम बड़े आगे आगे होते हैं। हालांकि अल्लाह ताला ने इतने प्यार से इंसान को बनाया है। कोई भी आप अल्लाह की बनाई हुई तकलीफ को आप माइक्रोस्कोप के नीचे डाल के देखें, किसी पत्थर को, किसी फल के क्रॉस सेक्शन को, इतना खूबसूरत स्ट्रक्चर, इतना ज्योमेट्रिकली एवरीथिंग इज़ परफेक्ट, ब्यूटीफुल, वेल कलर्ड। तो उस रब ने जब अशरफुल मखलूक़ात बनाई है, इंसान बनाया है, तो वो क्या नुक्स वाला बनाया होगा? हमारी अपनी आँख है जो उसमें से नुक्स निकालती है। तो ये हमारा बड़ा पुराना प्रॉब्लम है। अब आप रिश्ता कल्चर ही देख लें कि सारी औरतें मिलकर एक बेचारी बच्ची का पूरा एक्सरे रिपोर्ट निकालती हैं, उसका नाक, नक्शा, कद, काठ, और फिर अपने ही फजूल से किसी क्राइटेरिया के ऊपर उसको रिजेक्ट कर दिया जाता है। अब ये जो प्रॉब्लम है ना बॉडी शेमिंग का, ये शुरू वैसे फैमिली से ही होता है। बिल्कुल, इसमें अगर जैसे कोई एक बच्चा है जो अपने बाकी बहन भाइयों से ज़रा डिफरेंट है, अब उसके अगर आंखें छोटी हैं तो उसको चीना कहेंगे, अगर नाक उसकी मोटी है तो उसको फीना कहेंगे, उसका वहीं से उसको पिक आउट करना शुरू कर देंगे। बिल्कुल, हमारे पास पूरी वोकैबुलरी है जी इसकी, कि किसको किस तरह से पुकारना है। अच्छा, ख़ानदान से शुरू होते होते ये कॉन्फिडेंस उस बच्चे से छीन लिया जाता है कि तुम डिफरेंट हो, और फिर उसकी उन चीज़ों के ऊपर मजाक उड़ाया जाता है, और उस कॉन्फिडेंस के छिन जाने की वजह से उस बच्चे को बाहर जब वो सोसाइटी में निकलता है उसको फेस करना नहीं आता जब उसकी बॉडी शेमिंग होती है। ऊपर से मीडिया ने इतना ज़्यादा नॉर्मलाइज कर दिया है बॉडी शेमिंग को, बाकायदा हमारा अपना तो कल्चर इसको सपोर्ट करता है। किसी भी कॉमेडी प्रोग्राम को उठा के देख लें तो आम तौर से जो ऑडियंस वाले कॉमेडी प्रोग्राम्स होते हैं उसमें हालांकि बड़े पढ़े लिखे एंकर्स होते हैं, मुझे हैरत होती है, लेकिन उन्होंने कोई ना कोई एक ऐसा किरदार बिठाया होगा जिसकी सब मिलके मजाक उड़ाते हैं, और बहुत बुरे तरीके से जुगतबाजी होती है और सब हंस रहे होते हैं, लाफ्टर जनरेट होता है, रेटिंग्स आती हैं। तो पता नहीं हम इस चीज़ को क्यों परवान चढ़ा रहे हैं, जो कि एक इंतहाई नेगेटिव एक बिहेवियर है। अच्छा, मीडिया से होते होते ये चीज़ जाती है सोशल मीडिया की तरफ, और सोशल मीडिया में अब ये इतना आम हो गया है कि किसी भी सेलिब्रिटी या किसी भी पोस्ट के ऊपर बात कुछ और हो रही होगी, लेकिन कमेंट्स में आप बॉडी शेमिंग पे बात, कमेंट्स मुसलसल बॉडी शेमिंग में। अभी रिसेंटली एक एक्ट्रेस ने पोस्ट लगाई थी अपनी कि जब वो पैदा हुई थी उनका बहुत छोटे से साइज़ की वो थी, तो बजाय इस चीज़ पे बात करने के, उनको इनकरेज करने के या ये बात अप्रिशिएट करने के दैट शी केम आउट विद हर वल्नरेबिलिटी, उन कमेंट्स में इस कदर नेगेटिव बातें हो रही थी उनकी अपीयरेंस के बारे में कि पढ़ के मुझे तो आई हैड दिस क्रिंज फीलिंग। हम समझते हैं कि सोशल मीडिया पे जो मर्ज़ी कह लें, और हमें एक बड़ा थ्रिल या लिबरेशन का एहसास होता है कि एक वेल नोन पर्सन के बारे में हम कुछ कह रहे हैं जो उस तक पहुंच भी जाएगा, तो हमारे अंदर का जानवर तब निकल के आता है कि हम लोगों की बॉडी शेमिंग वहाँ पे करने लगते हैं। अब अगर मैं अपनी मिसाल दूँ तो मेरा भी यही कुछ स्टोरी थी। आई वॉज डिफरेंट फ्राम माई सिबलिंग्स, आई लुक डिफरेंट फ्राम दैम, एंड माई ओन एक्सटेंडेड फैमिली स्टार्टेड पिकिंग आउट ऑन मी। तो विद माई वेट इशूज़ आई वॉज लाइक वेरी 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 थिन, तो हर कोई यही बात करता था कि उड़ जाओगी, खा नहीं रही है, इसको तो कहीं भी फिट कर दें, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। सो ये चीज़ें सुन सुन के, एंड देन व्हेन आई ग्रू अप, वेंट थ्रू प्यूबर्टी, तो एक्नी के मसले, फिर एक्नी के बाद स्कार्स के मसले, फिर कभी नाक के ऊपर गुफ्तगू कि नाक ऐसी है तो कद ऐसा है, तो वगैरह वगैरह। आई वॉज आई थिंक हार्डली 10 years old के मैं वो अपनी जो पोर्ट्रेट्स ड्रॉ करती थी, सेल्फ पोर्ट्रेट विद द साइड, मेरा जो एंगल आता था, तो उसमें मैं अपना एक स्ट्रेट नोज ड्रॉ करती थी और एक अपना बिग नोज ड्रॉ करती थी। इतना ज़्यादा इनबिल्ट हो गई थी, ये प्रॉब्लम हो गई थी। बट नाउ दैट आई थिंक आई एम at 44 years, I think differently now, अल्हम्दुलिल्लाह। मैं बहुत शुक्रगुजार फील करती हूँ कि अल्लाह ताला ने जो कुछ भी दिया है वो वेल फंक्शनिंग दिया है। आई मीन मुझे अपने हाथ अच्छे नहीं लगते थे, अपनी उंगलियाँ अच्छी नहीं लगती थी, बट आई लुक एट देम नाउ एंड आई थिंक कि शुक्र अल्लाह की ये काम कर रहे हैं, मेरे पूरे पूरे हाथ हैं,
at my age and even older women have so much difficulty just moving their hands. تو میں سمجھتی ہوں کہ اگر میں پتہ نہیں کتنے پیسے کسی کو دے دوں تو بھی وہ میرے لیے اتنے کام یا اتنی مدد نہیں کر سکے گا جتنے میرے لیے 2 ہاتھ میرا کام کر دیتے ہیں. تو مجھے اس کی قدر آئی ہے, مجھے اپنی قدر آئی ہے. آئی لو مائی نوز, آئی لائک مائی آئیز, آئی لائک مائی سیلف ناؤ. اینڈ الحمد للہ فار دیٹ گراؤنڈنگ. اگر ایک انسان کی اللہ تعالیٰ سے یہ شکر گزاری کا رشتہ اسٹیبلش ہو جاتا ہے تو دین دے ڈونٹ تھنک اباؤٹ ایکسپیریمنٹنگ آن دیئر فیس. ورنہ آپ جتنا مرضی اپنے آپ کو آلٹر کرائیں, اپنی جتنی سرجریز کرائیں, جتنے اپنے اوپر انٹرونشنس کرائیں, جو آپ کے اندر ایک محرومی کا احساس ہے وہ نہیں جاتا ہے. یو ڈونٹ فیل فلفلڈ اباؤٹ یور سیلف نو میٹر واٹ اینی بڈی سیز, no matter how much anybody compliments you. And I'm still not over that struggle. I'm not there yet completely. لیکن at least مجھے اب اگر کوئی کچھ کہتا ہے about my appearance, it does not make a difference to me. But having said that, even اگر کوئی compliment بھی کرتا ہے تو مجھے اس کا بھی فرق نہیں پڑتا because I just don't believe that. So I don't think it's even sad. I think alhamdulillah کہ انسان جب باڈی شیمنگ سے ابو بیونڈ رائز ہی تب کر سکتا ہے جب آپ واقعی میں شکر گزار ہو اس چیز کے جس کو اللہ نے آپ کو جو دی ہے. اور سیڈلی اگر یہ چیز پیرنٹس سے نہیں آتی تو بہت, یا فیملی سے نہیں آتا یہ کانفیڈنس, تو آپ کو بہت ٹائم لگتا ہے اس کو اوور کم کرنے میں. اس لیے میری درخواست ہے تمام پیرنٹس سے کہ آپ اپنے بچوں کو پلیز کانفیڈنس دیں. ڈونٹ پک آؤٹ آن دیم فار اینی آف دیئر فزیکل کیریکٹرسٹک جس کا ان کے اوپر ان کو اختیار نہیں ہے اور جس کی وجہ سے وہ ڈفرینٹ ہے. سو اب ایک اور بات یہ بھی ہے کہ باڈی شیمنگ میڈیا نے جو اسٹینڈرڈ ہم پر لاگو کیے ہیں اس کی وجہ سے باڈی شیمنگ اور بھی زیادہ پریویل کر رہی ہے. اور مسئلہ یہ ہے کہ وہ اسٹینڈرڈز آف بیوٹی جو میڈیا نے ہمیں دی ہیں وہ کانسٹنٹلی چینج ہو رہے ہیں. کچھ عرصے پہلے آئی براؤز کا ایک پرٹیکولر جو تھا وہ شیپ پسند کیا جاتا تھا, اب براڈ آئی براؤز سڈنلی دے دا وہ. سو آپ کس چیز کو اپنا میجر بنا رہے ہیں جو کہ چیز فکسڈ ہے بھی نہیں. اینڈ پیپل اسپینڈ سو مچ منی, سو مچ آف اماؤنٹ اینڈ ایفرٹ اینڈ انرجی ان ٹو کریٹنگ اے لک آف دیئرز which the society is never happy with, or the society's standard for it keeps changing. تو مطلب آپ ایک فلیٹنگ چیز کے اوپر اپنا فلفلمنٹ بیس کر رہے ہو جو کبھی بھی 100% اچیویبل نہیں ہوتا. اور بلکہ انوٹنگلی, انکانشیسلی ہم اپنے بچوں میں وہ چیز ٹرانسفر کر رہے ہوتے ہیں کہ یو ہیو ٹو لک اے سرٹن وے فار دا پبلک, فار دا پیپل ٹو اپروو یو. کہ آپ تبھی وردی ہوں گے جب آپ ایک پرٹیکولر کرائٹیریا پہ فٹ ہوں گے. Now I remember I went to a salon once where a mother had got her 9-10-year-old daughter to the salon. تو اس کو سروسز وغیرہ کرا کے جب باہر نکالا تو وہ بچی بہت انکمفرٹیبل ہو رہی تھی. تو مجھے اس کی آواز آئی کہ اب تمہیں پتہ چلا عورت ہونا کتنا مشکل ہوتا ہے. اینڈ آئی فیلٹ سو بیڈ ایٹ ہاؤ اٹ واز سیڈ to a 9-year-old child that was uncomfortable, that was being made to feel uncomfortable کہ جی آپ ایسے ٹھیک نہیں ہو, جب آپ ان ساری ٹریٹمنٹ سے گزرو گے تو آپ ٹھیک ہوں گے. تو یہ بہت ان اٹینیبل اسٹینڈرڈز ہیں جن کے پیچھے اسپائر کرنے والے بیچارے ایک ریٹ ریس میں لگ جاتے ہیں جو کبھی بھی پوری نہیں ہوتی. ونس یو گو ان ٹو دیٹ بوٹاکس کا سائیکل تو پھر آپ کو ہر 3 مہینے کے بعد, ہر کچھ ٹائم کے بعد اس کو ریپلیس کرانا ہے, اس کو دوبارہ ری ڈو کرانا ہے, وچ از اے ویری پینفل پروسیس. اینڈ ایونچولی اٹ میکس اسمال چینجز ان یور باڈی, میکنگ یو اسٹارٹ ٹو لک ڈفرینٹ دین ہاؤ یو آر. مطلب ایونچولی آپ پلاسٹک کے لگنے لگتے ہو. اچھا, پیرنٹس جب اپنے بچوں کو کانفیڈنس نہیں دیتے تو وہ اپنی ساری ناکامیوں کا ایکسکیوز اپنی لکس کی طرف نکالتے ہیں. اور میں نے اتنے پیارے بچیوں کو ٹریٹمنٹس لیتے ہوئے دیکھا ایٹ اے ویری ینگ ایج, وچ از ویری سیڈ, کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ جب ہم اتنے خوبصورت اور ایسے لگیں گے تو ایوری تھنگ ول بی سیٹ اینڈ سارٹیڈ فار اس, وچ از ناٹ ٹرو. جب تک آپ اندر سے مضبوط نہیں ہوتے تب تک آپ کے مسئلے حل نہیں ہوتے, اور مسئلے ساری زندگی آتے ہیں چاہے آپ جتنے مضبوط ہوں. سو لکس آر جسٹ اے فلیٹنگ ٹیمپرری فیز that must never be your criteria for being successful. So I am not still over that struggle completely. مطلب میں یہ نہیں claim کر رہی کہ I have
resolved my own sense of worth completely. لیکن الحمدللہ so much better off since I was at that age, that vulnerable age, جب لوگ باڈی شیمنگ کرتے تھے بہت زیادہ. تو اگر آپ کو اپنے, اور مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ اگر خاندان کی طرف سے یہ کانفیڈنس نہ آئے, ایک بچے کو اس کے آس پاس کے لوگ جب بچپن سے ہی باڈی شیم کرنا شروع کر دیں تو بہت عرصہ لگتا ہے اس کو ریزالو کرنے میں. اس لیے میری درخواست ہے تمام پیرنٹس سے کہ اپنے بچوں کو پلیز کانفیڈنس دیں, چاہے وہ بیٹیاں ہوں چاہے وہ بیٹے ہوں. یہ بہت ضروری ہے. ان کی کسی بھی ایسی فزیکل ٹریٹ کے اوپر ان کو پک آؤٹ مت کریں جس میں ان کا اختیار نہ ہو. بچپن سے ہی ان کو اس چیز کا احساس دلائیں کہ وہ خوبصورت ہیں, کہ وہ وردی ہیں, چاہے ان کی آئی سائٹ ہو, چاہے ان کا قد ہو, ان کا رنگ ہو, ان کی بلڈ ہو. ان کو پک آؤٹ مت کریں, ان کو کمپیئر مت کریں دوسرے بچوں سے. اور اگر آپ کے ایکسٹینڈڈ فیملی میں کوئی ایسا بچہ ہے تو پلیز اپنا کردار ادا کریں اور ایسے بچے کو کانفیڈنس دیں. یہ چیز بچپن سے گھر سے دی جاتی ہے, اور اگر یہ چیز بچپن سے ہی آ جائے تو آپ یقین جانیں آپ کے بچے کا کانفیڈنس اس کے پوٹینشیل کو ابھرنے میں اور اس کو سکسیزفل ہونے میں بہت مدد دے گا.